علیہ وسلم کے بارگاہ میں منظور دو تین شعر پیش کرنا چاہ رہا ہوں. کنویں جھانکا کروں کن آ کے تو سودا ہے مجھے, کنویں جھانکا کروں کن آ کے تو سودا ہے مجھے, دور پر جاؤں تو ناحق کا بھٹکنا ہے مجھے, خبت ہے گر سر اعجاز مسیحا ہے مجھے, سچ تو یہ ہے کہ تیرے گھر میں کمی کیا ہے مجھے. حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضا داری, آنچ خوبا ہم دارت وجود تنہا داری. میں ابھی ہمارے مسرور صاحب سے یہ کہہ رہا تھا کہ آخری جو غزل ہے وہ مسرور صاحب نے سنائی اور وہ استاد الاساتذہ بھی ہیں. اس کے بعد یہ تقریر, جیسا کہ ابھی شوکت حیا صاحب نے کہا, یہ تقریر کا کوئی موقع نہیں ہے. آئندہ اس قسم کی باتیں جو ہے پہلے صدر کی تقریر کرا دیجیے, کیونکہ جو بھی صدر بولنا چاہتا ہے یا قابل ترین لوگ آتے ہیں وہ لوگ پہلے بول دیتے ہیں. تو میں ہمارے مسرور صاحب کی تقریر کے بعد اپنا جو اردو اکیڈمی کا جو چیئرمین کو بنایا گیا ہے, تو اب ایسے قابل ترین لوگوں کی موجودگی میں مجھ جیسے کم ان کو بنایا گیا ہے, تو اس پر میں ایک شعر بھی آپ کے سامنے پیش کرنا چاہ رہا ہوں. کہ میری آبرو تیرے ہاتھ ہے, میری آبرو تیرے ہاتھ ہے, میری عظمتوں کو گھٹا نہ دے, میری آبرو تیرے ہاتھ ہے, میری عظمتوں کو گھٹا نہ دے, میری جس نظر سے فرازیاں مجھے اس نظر سے گرا. حضرت جہاں تک ہمارے جو ہے ہنسی باقی ہے پسانے میں کچھ کمی باقی, آپ شیر دیکھیے, گردش وقت دیکھ لیں گے تجھے, گردش وقت دیکھ لیں گے تجھے, اے اگر اپنی زندگی باقی, اے اگر اپنی زندگی باقی, میرے آنسو تو رک گئے لیکن, میرے آنسو تو رک گئے لیکن, میرے آنسو تو رک گئے لیکن, ان کے دامن میں ہے نمی باقی, ان کے دامن میں ہے نمی باقی, میرے آنسو تو رک گئے لیکن, میرے آنسو تو رک گئے لیکن, ان کے دامن میں ہے نمی باقی. آخری شرط کیا ہے؟ ان کے دامن میں ہے نمی باغ, اب کہیں بھی سکون کیا ہوگا, اب کہیں بھی سکون کیا ہوگا, اب کہیں بھی سکون کیا ہوگا, آدمیت نہیں رہی باقی, آدمیت نہیں رہی باقی. مختص کیا, وقت یہ کیسا آ گیا ارشد, وقت یہ کیسا آ گیا ارشد, دوست باقی نہ دوستی باقی, دوست باقی نہ دوستی باقی. ہمیں خوشی ہے
کہ حسینیالم ڈگری کالج کو ہربنس کور صاحبہ جیسی بڑی شخصیت نے آ کے آپ کے درمیان میں آپ کے حوصلے کو بڑھانے کی ہر ممکن کوشش کی ہے. آج روشنی جن سے ملے ان سے عداوت کیسی, لوگ پاگل ہیں چراغوں کو بجھا دیتے ہیں. اور آج کے حالات میں دو تین شعر دو تو میں پڑھ چکا ہوں تین ایک غزل کے, کہ ہم سے روٹھی ہر خوشی ہے آج کل, ہم سے روٹھی ہر خوشی ہے آج کل, کشمکش میں زندگی ہے آج کل, ہم سے روٹھی ہر خوشی ہے آج کل اور کشمکش میں زندگی ہے آج کل, اور اب شمارے دشمنا ممکن نہیں, دا کاؤنٹنگ آف اینیمیز, شمارے دشمنا اب شمارے دشمنا ممکن نہیں, دوستوں کی ہی کمی ہے آج کل, شمارے دشمنا ممکن نہیں اور دوستوں کی ہی کمی ہے آج کل. اور مختا پڑھ دیتا ہوں کہ انقلاب آئے گا کیسے اے زکی, انقلاب آئے گا کیسے اے زکی, سرفروشوں کی کمی ہے آج کل, سرفروشوں کی کمی ہے آج کل. بہت شکریہ. فسانہ ہو گیا ہوں محبت میں, دیوانہ ہو گیا ہوں غموں کا, ایک خزانہ ہو گیا ہوں غموں کا, ایک خزانہ ہو گیا ہوں. کیونکہ شاعری غم سے ہی پیدا ہوتی ہے دوستو, دکھ سے پیدا ہوتی ہے شاعری. محبت میں دیوانہ ہو گیا ہوں غموں کا, ایک خزانہ ہو گیا ہوں. حقیقت تھا زمانے کے لیے کل, حقیقت تھا زمانے کے لیے کل, لیکن اب ایک فسانہ ہو گیا ہوں محبت میں دیوانہ ہو گیا ہوں غموں کا, ایک خزانہ ہو گیا ہوں. آئیے